आज जुमातुल मुबारक के दिन एक मुट्ठी चीनी पर अल्लाहुस्समद का एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं, रुके हुए काम चलना शुरू हो जाते हैं और अल्लाह आपको वहाँ से अता फ़रमाता है जहाँ से बंदे का गुमान तक नहीं होता। चीनी पर यह ख़ास वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो बेरोज़गार हैं, रोज़गार की तलाश में कई सालों से दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। रोज़गार के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ें। अगर आप में से कोई मकरूज़ है, कर्ज से निजात के लिए पढ़े। अगर आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपने मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, चीनी पर अल्लाहुस्समद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ें। आप और मैं जानते हैं कि जुमातुल मुबारक का दिन तमाम दिनों का सरदार दिन है। जुमा का दिन हाजतें मुरादें पूरी करवाने का दिन है। जुमा के दिन हर दुआ कबूल हो जाती है और जुमा के दिन में जब मुट्ठी भर चीनी पर अल्लाहुस्समद को पढ़ा जाता है तो अल्लाह आपको बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजता है। सिर्फ शर्त यह है कि रब काबा के सामने अपनी हाजतें मुरादें लेकर बैठें, नीयत करके बैठें, फिर देखें कि अल्लाह आपके लिए कैसे आसानियाँ पैदा फरमाएगा। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अमल क्या है? एक पुट्ठी चीनी लेकर आपने बावजू मुसल्ले पर बैठना है। बेवजू इस अमल को नहीं करना। औरतें ख़ास अयाम में इस वजीफ़े को नहीं कर सकती। आप इस वजीफ़े को किसी भी इंसान के लिए कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर माँ बाप अपने बच्चों के रोशन नसीब के लिए पढ़ सकते हैं, शोहर बीवी को काबू में करने के लिए पढ़ सकता है, बीवी शोहर को काबू में करने के लिए पढ़ सकती है, सास बहू के लिए पढ़ सकती है, बहू सास के लिए पढ़ सकती है। आप किसी भी इंसान को अपनी मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, अपने ताबे करना चाहते हैं, अपने नक्शे कदम पर चलाना चाहते हैं। आप कारोबार की बंदिश के लिए पढ़ सकते हैं, आप रिश्तों की बंदिश के लिए पढ़ सकते हैं, आप कारोबार में तरक्की के लिए पढ़ सकते हैं। सिर्फ नीयत करने की देर है। अपने अल्फाज में अपने मकासद की नीयत करने के बाद आपने सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 3, 7 या 11 बार दरूद पाक पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। दरूद व सलाम आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ें, नमाज वाला दरूद इब्राहिम पढ़ें। पढ़ना आपने 7 बार है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 7 बार दरूद व सलाम पढ़ने के बाद अपने अल्फाज में नियत करें कि यार हमर राहिमीन में इस बंदे को अपने काबू में करना चाहता हूँ। अगर आपके पास उसकी तस्वीर मौजूद है तो यह सोने पर सुहागा है। अगर आपके पास उसकी तस्वीर मौजूद नहीं तो उसका नाम लेकर आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिसका नाम लेकर ये वजीफ़ा किया जाए अल्लाह उसके दिल में ऐसी मोहब्बत पैदा फरमाता है कि वो अपने माँ बाप से लड़ जाता है, अपने रिश्तेदारों से लड़ जाता है, आपसे मोहब्बत करता है, आपसे शादी करता है और दुनिया के सामने मोहब्बत का इजहार करता है। इसी तरह मकरूज़ हैं कर्ज़ से निजात के लिए, नौकरी के लिए, शादी के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करेंगे। देखिए, जो काम अल्लाह के नाम से शुरू किया जाए उसमें गैबी मदद होती है, खैर कसीर होती है, सलामती होती है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर चीनी पर जो ख़ास वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा या लतीफ़ू या वदूदू का वजीफ़ा है। या लतीफ़ू या वदूदू ये रब काबा के 2 सिफ़ाती नाम हैं और जो नाम अल्लाह के बेहद पसंदीदा नाम है। और जब कोई या लतीफ़ू या वदूदू पढ़कर किसी बंदे को जहन में रख कर या जिसका नाम लेकर पढ़ता है अल्लाह उसको आपका ग़ुलाम बना देता है, आपका मती कर देता है। सास बहू के लिए पढ़े, बहू सास के लिए पढ़े, शोहर के लिए, बीवी के लिए, नाफरमान बिगड़ी हुई औलाद के लिए पढ़े। इंशाअल्लाह आप जिसकी तस्वीर पर या जिसको तसव्वुर में रख कर जिसका नाम लेकर या लतीफ़ू या वदूदू, या लतीफ़ू या वदूदू, या लतीफ़ू या वदूदू पढ़ते चले जाएंगे,
وہ بندہ آپ کا غلام ہو جائے گا، آپ کے نقش قدم پر چلے گا۔ یہ دنیا پر حکومت کرنے کا، ہر کسی کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے کا ایک ایسا خاص راز میں نے آپ کے حوالے کیا ہے جسے صرف جمعۃ المبارک کے دن پڑھا جاتا ہے، اور جو پڑھ لیتا ہے وہ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات اور معجزات کو دیکھتا ہے۔ یا لطیفو یا ودودو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو یا ودودو دو بار ہو گیا، یا لطیفو یا ودودو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو یا ودودو، یا لطیفو یا ودودو، یا لطیفو یا ودودو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 33 بار پڑھنا ہے، 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ آپ 33 بار یا لطیفو یا ودودو پڑھ کر تصویر پر پھونک ماریں، اور میٹھی یعنی چینی پر پھونک مارتے ہی آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ الصمد کا وظیفہ ہے۔ یہ بھی اللہ کا صفاتی نام ہے، یہ اللہ کی صفت بھی ہے، قرآن کی آیت مبارکہ بھی ہے۔ اس کا لفظی معنی ہے کہ اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ الصمد یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ فرشتوں کے پروں پر لکھا ہوا ہے۔ اس اسم اعظم کے فیض و برکات، انوار و تجلیات اتنے ہیں کہ اگر آپ بے روزگار ہیں، گھر میں فکر و فاقہ ہے، ایک وقت کا کھانے کے بعد دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے، تو اللہ الصمد کو پڑھیں۔ جن کے کاروبار چلتے بند ہو رہے ہیں، جن کے کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، ہر قدم پر ناکامی ہے، مایوسی ہے، اللہ الصمد کو پڑھیں۔ اور اللہ الصمد کو پڑھتے ہوئے رب کعبہ سے روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے مانگیں، پھر دیکھیں کہ اللہ آپ کو بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد دو بار ہو گیا، اللہ الصمد تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد کو پڑھتے جائیں، رب کعبہ سے دل ہی دل میں مانگتے جائیں۔ اللہ الصمد پڑھ کر آپ رب کعبہ سے دل میں جو کچھ مانگتے چلے جاؤ گے، اللہ کی ذات آپ کو عطا فرماتی جائے گی۔ اس لیے اللہ الصمد کو 70 بار پڑھتے ہوئے جتنا مانگ سکتے ہو مانگو، کیونکہ آج 70 حاجتیں ایسی جو ناممکن ہے، 70 مرادیں ایسی جو آپ کی عقل کہتی ہے کہ یہ کام ہو ہی نہیں سکتا، چینی پر اللہ الصمد پڑھتے ہی پورا ہو جائے گا۔ کیونکہ جمعہ کا دن ایک گھڑی قبولیت کی ہے جو نماز عصر کے بعد کی گھڑی ہے۔ کوشش کریں کہ آپ یہ وظیفہ یا تو نماز فجر کے بعد پڑھیں، یا نماز عصر کے بعد پڑھیں، یا عشاء کی نماز کے بعد رات سونے سے پہلے جب جہاں جیسے وقت مل جائے، 9، 10، 11 بج جائیں، آپ نے اس عمل کو کر کے سونا ہے۔ اللہ الصمد ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد دو بار ہو گیا، اللہ الصمد تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے اللہ الصمد کو بتائی گئی تعداد میں پڑھ کر آپ نے چینی پر پھونک مارنی ہے، اور فوری طور پر تیسرے اور آخری نمبر پر جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ یہ قرآن کی سب سے چھوٹی مگر لاڈلی سورت مبارکہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر انا شانئک هو الابتر۔ اور الحمدللہ یہ سورت مبارکہ ہر کسی کو آتی ہے۔ اگر میں آپ کو اس سورت کے فیض و برکات بتانا شروع کروں، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میرا بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ چینی پر یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھیں۔ اللہ نے جبرائیل کے ذریعے یہ قرآنی سورت اپنے حبیب محمد مصطفیٰ پر تب نازل فرمائی جب لوگ محمد مصطفیٰ پر طعنے کستے تھے، برا بلا کہتے تھے۔ اللہ نے سورہ کوثر عطا فرمائی اور کہہ دیا کہ بے شک آپ کا دشمن بے نام و نشان ہو جائے گا، بس تم نماز پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو۔ سورہ کوثر، اگر آپ چاہتے ہیں، آج کے دور میں ہر انسان کا کوئی نہ کوئی دشمن ہے، اگر ظاہری نہیں تو باطنی دشمن ہیں، جو آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں اور آپ کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں۔ لیکن آج سورہ کوثر پڑھنے سے آپ کا دشمن آپ کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اللہ آپ کے دشمن کو اپنی ہی کسی مصیبت میں ڈال دے گا، لہٰذا آپ کے دشمن سے جان چھوٹ جائے گی۔ آپ نے سورہ کوثر کو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر انا شانئک هو الابتر۔ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ونحر انا شانئک هو الابتر۔ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ اس طریقے سے آپ نے سورہ کوثر کو 11 بار پڑھ کر وظیفہ مکمل کرنا ہے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک پڑھیں جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ عمل مکمل ہوتے ہی چینی پر پھونک مارنی ہے، اور جس انسان کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں اس کی تصویر پر پھونک ماریں، تصویر موجود نہیں تو اس کا نام لے کر تصور میں اس کے دل پر پھونک ماریں۔ اب آپ نے چینی کا کیا کرنا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ اگر آپ نے اس عمل کو کسی کو قابو میں کرنے کے لیے کیا ہے، نافرمان اولاد کے لیے کیا ہے، شوہر کے لیے کیا ہے، تو یہ چینی آپ نے کسی بھی طرح سے نافرمان اولاد، شوہر، ساس، بہو یا طاقتور دشمن کو کھلا دینی ہے۔ کسی بھی چیز میں، کسی بھی شربت میں، کسی بھی طرح آپ کو بہتر لگتا ہے کھلا دیں۔ اور اگر آپ نے کاروبار میں بندش سے نجات کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، نوکری شادی کے لیے، حاجتوں مرادوں کے لیے کیا ہے، تو پھر آپ نے اس چینی کو کیڑے مکوڑے حشرات کو ڈالنا ہے۔ اللہ کی مخلوق کیڑے مکوڑے حشرات جیسے ہی یہ چینی کھائیں گی وہ اللہ کا شکر کریں گی اور اللہ سے سفارش کریں گی کہ اللہ اس بندے نے میرے لیے رزق کا انتظام کیا، اس کی تمام نیک جائز حاجتیں مرادیں پوری فرما۔ پھر اللہ آپ پر تمام کے تمام مسائل کو ختم فرما دے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔